اللہ رے کیا مرتبہ ہے غوث جلی ہے، جکارے ہوئے ہر ایک ولی ہے، گردن کو جھکائے ہوئے ہر ایک ولی ہے، یا غوث العظم آپ کے دامن لگا ہوں میں، اگر نہ رسا ہوں میں، بے ہیلا بے وسیلہ ہوں بے تاب نہ تواں، امداد تم کرو گے میری جانتا ہوں میں، ذات پاک آپ پہ میرا نہیں کوئی، دل سے غلام آپ کی سرکار کا ہوں میں، دل سے ہر وقت کہہ رہا ہے یہی دل سے قادری، یا غوث العظم آپ کے در کا گدا ہوں میں، ہر تجلی مجھے ہر تجلی گلی
قرآن کے مجھ کو قرآن کے سانچے میں ڈھلے.